قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کے جو ایم کیم اپنے قائد نال واسطہ ختم کر گئے دا متحدہ کو ہن فاروق ستار کراچی تو چلے نے پین ایم کی ایم والے آہ دن جو قائدی صحت ٹھیک ہے نہیں آٹھ دہ ڈی ہیں سارے گالی سامنے آوے سن سکھر میڈیا نال گال موڑے خورشید شاہ کے جو ایم کی ایم اپنے لیڈر تو لا تعلقی کرنے ہوئے واسطہ ختم کر گیا تھا ایم کی ایم کو ہن کراچی فاروق ستار چلے نے پین انہاں کے جو متحدہ والے آہ دن جو قائد تحریک دی صحت ٹھیک ہے نہیں آٹھ دہ ڈی ہیں انتظار کرو سارے گالی سامنے آوے سن اپنے لیڈر کو ماننے کے کہ جی اب ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کی صحت اس کا کام نہیں کر رہی، دماغ اس کا کام نہیں کر رہا، ہمارا ان کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اب کراچی جو ہے فاروق ستار کی قیادت میں سب کو ماننا چاہیے۔ اپوزیشن لیڈر آ کے جو بھارت کریں کراچی تے کریں بلوچستان سمیت بے علاقے گیم کرنا پہ پیپلز پارٹی کا مقبوضہ کشمیر کی صورت حال تے سخت موقف ہے۔ کشمیر کا مسئلہ ہمارا ایک بڑا مسئلہ ہے، ہمارا ایک ہی اسٹیٹ ہے، اس کے بھی ہمارے لیے مسئلے پیدا ہوتے ہیں، کبھی کراچی میں مسئلہ پیدا ہوتا ہے، کبھی برمدار کی صورت میں مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، تو یہ مسئلے تو آئیں گے۔ انڈیا اپنا گیم کر رہی ہے۔ خورشید شاہ آکھنا جو سکھر کے مختلف علاقے سڑکوں کا کام تیزی نال جاری ہے، سپورٹس کمپلیکس بھی جلد مکمل کر دیا ویسی۔